व्यूअर्स, ये जो मेरा आज व्लॉग है ये यूनिवर्सिटी ऑफ बलोचिस्तान कोयटा पे है, जो 1970 में याह्या खान के ऑर्डिनेंस से शुरू हुई और 74 में रेगुलर क्लासेस बिजीएस्ट सरियाब रोड पे वाक़या है। और जहां मैंने 79 में टीचिंग शुरू की और 15 में रिटायर हुआ, मैंने 36 साल यहाँ पढ़ाया। मेरी जवानी जो के दिन थे यही गुजर गए और मैं प्राउडली कहता हूं कि मैं जो कुछ हूं या था यूनिवर्सिटी बलोचिस्तान की वजह से। और ये घने पाइन्स और इसके पीछे बहुत कम लोगों को पता है कि ये क्रेडिट दुराब पटेल जो पहला एक्टिंग वाइस चांसलर था, चीफ जस्टिस था, उसने काफी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को कहा था। बाद में इसको परसू किया गया हर वाइस चांसलर ने। और हर तरफ आपको नाके नाके मिलेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ बलोचिस्तान में। ज़ाहिर है सिक्योरिटी प्रॉब्लम ऑल ओवर, हर यूनिवर्सिटी का मसला है। और जब मैंने टीचिंग शुरू की तो यही 2 फैकल्टीज थी, फैकल्टी ऑफ आर्ट्स एंड साइंस इस बिल्डिंग में। अब तो बहुत एक्सपेंड हो गया। हॉल ऑफ द यूनिवर्सिटी उस वक्त भी था। पहला दिन जो यहाँ गुजारा था वो 17 सितंबर 79, आज से 46 साल पहले। आज उन कॉरिडोरों में से गुजरते हुए मुझे पुराने दिन याद आ गए। और सबसे पहले मैं डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस आया, जहां से मैंने इब्तिदा की थी अपनी टीचिंग की। एडहॉक पे मेरी अपॉइंटमेंट हुई थी, 870 रुपए मेरी मंथली सैलरी थी, सितंबर 79। और ये मेरा ऑफिस था जहां मैं मोर और लेस 18 साल बैठा। मेरा टेबल इधर होती थी जहां कुर्सियां हैं। मैं इस ऑफिस में लेक्चरर, असिस्टेंट प्रोफेसर, मैं अमेरिका चला गया, केम बैक, फिर यही दफ्तर मिला मुझे। और फिर एसोसिएट प्रोफेसर एचओडी बना, भी यही, ये चेयरमैन ऑफिस हो गया। हाँ, जब मैं डीन बना फिर यहां से चला गया। लेकिन मेरी बड़ी यादें हैं इस दफ्तर में। वो जो मिलने आती थी, मिलने आते थे, क्या दौर थे। काश वो दिन वापस आ जाएं, नहीं आ सकते। एंड हियर इज वन ऑफ माय स्टूडेंट्स, आमिर शाह, वेरी कॉम्पिटेंट, कमिंग फ्रॉम अ लोअर मिडिल क्लास। आमिर, हाउ आर यू, क्या बहाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्लाह का बहुत। तो अब क्या है आप? अभी प्रोफेसर हो, एसोसिएट हो, क्या हो? सर मैं तकरीबन 2008 से पढ़ा रहा हूँ। अब तो बहुत सीनियर है। जी सर, एक्सपीरियंस है, लेकिन अभी तक मैं लेक्चरर ही हूँ। 18 साल के बाद भी लेक्चरर हो? जी सर। इट्स सैड। तो बाकी पॉलिटिकल साइंस में तो नए लोग आ गए होंगे। जी सर, ऐसा है कि मोस्टली जो हमारी क्लासेस होती हैं, हमारी परमानेंट फैकल्टी सिर्फ 5 ही है इस वक्त। लेकिन मोस्ट ऑफ द क्लासेस आर लाइक टेकन बाय विजिटिंग फैकल्टी राइट नाउ। तो स्टाफ की काफ़ी कमी है सर हमारे डिपार्टमेंट में। ओवरऑल यूनिवर्सिटी में यही सिचुएशन है सर। एंड वेयर इज शेख बलोच? शेख बलोच सर, वो पीसीएस कर गए शायद 2009 या 10 में, तो वो यहाँ से चले गए। आजकल एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब उन्होंने संभाली हुई है। और ये इंग्लिश डिपार्टमेंट है, ये वैसे इंटैक्ट रहा, पहले भी यही था। शेक्सपियर को कोट किए गए दीवार पे। अब इसको डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश लिटरेचर कहते हैं, लेकिन वो पुरानी बात नहीं है। प्रोफेसर अब्दुल्ला खान मैंगल मेमोरियल लाइब्रेरी, ही वॉज अ जेम ऑफ पर्सन। रेफ्यूजी स्टूडेंट फैसिलिटेशन सेंटर एंड यूथ डेवलपमेंट सेंटर। यूनिवर्सिटी में काफ़ी कंस्ट्रक्शन हो रही हैं, लेकिन कई रुकी हुई हैं क्योंकि फंड नहीं है, लाइक मैनी यूनिवर्सिटीज इन पाकिस्तान। ये लाइब्रेरी है, वन ऑफ द ब्यूटीफुल लाइब्रेरीज मैंने पाकिस्तान में देखी। पानी की बड़ी कमी है कोयटा में इस वक्त। सेंट्रल लाइब्रेरी, लोग जो भी कहें,
لیکن بلوچستان یونیورسٹی کی لائبریری میں جس وقت بھی جائیں آپ کو اسٹوڈنٹس ملیں گے. لائبریری میں جو پہلے 2-3 وائس چانسلر اس میں محترم آغا اکبر شاہ, ہی واز اے بریگیڈیئر دین ریٹائرڈ بٹ جیم آف پرسن, ہمارا موسن تھا. اینڈ ہیئر از عابد شاہ نواز, اس کا باپ میرا دوست تھا, ریٹائرڈ ہو گیا. عابد صاحب آپ لائبریرین ہیں؟ جی ہاں, میں ایز ایڈیشنل چارج یہاں چیف لائبریرین ہوں پچھلے 19 سال سے سر اسی یونیورسٹی میں. تو یہ تو بڑی خوبصورت لائبریری جہاں میں بھی گھنٹوں بیٹھ کے پڑھتا تھا, تو اس کو مینٹین کر رہے ہیں آپ لوگ؟ الحمدللہ سر, جتنا ہم لوگوں سے ہو رہا ہے آج کل ہم لوگ یہ تھیسس پہ لگے ہوئے ہیں. ہمارے جتنا بھی پروڈکشن ہے پورے یونیورسٹی کا, ایم فل اور پی ایچ ڈی کے, ان کو ہم لوگ آٹومیشن پہ لا رہے ہیں سر. ان کو آن لائن ہم لوگ اس کا ڈیولپمنٹ اسٹڈیز یہ انسٹیٹیوٹ ہے, اینڈ انسٹیٹیوٹ آف ایجوکیشن اینڈ ریسرچ سینٹر. 3 انسٹیٹیوٹ ہیں یونیورسٹی میں اور 6 فیکلٹیز ہیں. اینڈ اے کلاس ان انسٹیٹیوٹ آف ایجوکیشن. اینڈ ہیئر از ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ آف ایجوکیشن. کیا حال ہے ناصر؟ تھینک یو ڈاکٹر صاحب, تھینک یو پروفیسر. آپ کافی سینئر ہوں گے اب ہیں. اور تو کتنی اس وقت کتنی فیکلٹیز ہیں یونیورسٹی میں؟ یونیورسٹی میں سر 6 فیکلٹیز ہیں, 132 کے قریب ہمارے ڈفرینٹ پروگرامز ہیں, اور ڈپارٹمنٹس ہمارے پاس اس ٹائم 53 کے ہیں اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے پاس. 11,000 مطلب یونیورسٹی میں. یونیورسٹی میں. تھینک یو ڈیئر. پٹھان کلچرل ڈے, تو اسٹوڈنٹس ہیں in circle dancing. Faculty of Science. Administration block, جہاں وائس چانسلر, رجسٹرار, and finally in the office of vice chancellor جو یونیورسٹی کی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے. پروفیسر ڈاکٹر ظہور بازئی, اور کیا کمفرٹیبل وائس چانسلر آفس, اور ہم بھی یہاں آ کے کئی پیشی ہم بھگتتے تھے when I was dean and professor. ظہور صاحب how are you? I'm fine. ظہور صاحب دیکھیں آپ جونیئر تھے, آج آپ وائس چانسلر ہیں. وقت گزر جاتے ہیں, بیٹے باپ بن جاتے ہیں, باپ دادا مر جاتے ہیں زندگی کا, تو مبارک ہو. بلوچستان یونیورسٹی تو بڑی ٹف یونیورسٹی ہے, اور میری ایک سینگ ہے جو بڑی پاپولر ہوئی ہے کہ بعض یونیورسٹیاں وہ فلمیں جو کمزور حضرات ایسے وی سی نہ دیکھیں. سر بہت شکریہ سر مبارکباد کا. اور یونیورسٹی آف بلوچستان کا چارج سنبھالنے کا میرا مقصد بھی یہی تھا کہ I will try to find opportunities within challenges. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یونیورسٹی بڑی چیلنجنگ ہے. نہیں, آپ پلینگ گڈ اننگ, اور آپ کے ساتھ ایک یہ بھی تھا کہ آپ بی جی رہے ایچ سی میں کچھ عرصہ, تو وہ ایچ سی بھی آپ کو کچھ گر سکھا دیتی ہے. بٹ اینی ہاؤ وی سی شپ کرنا اب میری نظر میں کوئی اختلاف کرے مشکل ہو چکا ہے. ظہور صاحب آپ کو ابھی 1 سال نہیں ہوا, سال اتنا بڑا پیریڈ نہیں ہوتا, لیکن بڑے کوئی چینجز کیا آپ کی کوئی اچیومنٹس؟ سر اچیومنٹس تو الحمدللہ اللہ کی بڑی مہربانی ہے, ہم نے بھی کوشش کی ہے. میری ٹیم بڑی اچھی ہے, اور ٹیم کے ساتھ مل کے ہمارا یہ ایک کلیکٹیو ایفرٹس ہے, اور اس میں ہم نے سر اکیڈیمک پلس ایڈمنسٹریٹو اور فائنانس تینوں میں ماشاءاللہ بڑی ہماری اچیومنٹس ہیں. اگر میں ان کی چیدہ بات کروں تو یونیورسٹی آف بلوچستان میں جب میں نے دیکھا کہ ہمارے پاس اس وقت ہمارے کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ میں 8 ایسے فیکلٹی ممبرز ہیں جن کی اسپیشلائزیشن آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں, اور بدقسمتی سے ہمارے پاس اے آئی کا ڈپارٹمنٹ ہی نہیں تھا, پروگرام نہیں تھا, وہ میں نے سٹارٹ کروایا سر. یہ میں سوچتا ہوں کہ اٹس اے مائل سٹون. اور اس کے علاوہ اگر میں اکیڈمکس کی بات کروں تو اکیڈمکس میں ہم نے الحمدللہ بہت کوشش کی ہے. ہم نے ٹیکنالوجی کو انٹروڈیوس کروایا ہے, ڈی ایم آئی ایس کے ذریعے یونیورسٹی آف بلوچستان میں بہت سارے پروگرام. اور آخر میں ظہور صاحب فائنانشل پوزیشن کیسی ہے؟ کیونکہ یہ وہ یونیورسٹی اب یونیورسٹیوں کی تعداد بہت بڑھ چکی ہے جو فائنانشل کرنچز میں ہے, لیکن یہ بھی ہے میں یہیں کا پینشنر ہوں. اب تو خیر مجھے پینشنر کمپیریٹیولی مل رہی ہے جلدی, تو فائنانشل پوزیشن کیسی ہے؟ سر فائنینشیل پوزیشن کمپیریٹیولی 1 سال سے پہلے الحمدللہ آج بہت اچھی ہے. اس میں یقیناً وائس چانسلرز تمام جتنے بھی 11 یونیورسٹیز کی ہیں ان سب کے ایفرٹس ہیں.
مگر میں اس وقت گورنمنٹ آف بلوچستان کو اپریشیٹ کروں گا کہ فائنانس ڈپارٹمنٹ ہمارے ساتھ بہت تعاون کر رہے ہیں. ہماری سیلری پورے سال کی اس دفعہ کنفرم ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. ہمارے یونیورسٹی فائنانس کمیشن نے پی ایچ ڈی پی میں اس مرتبہ تمام یونیورسٹیز کے فنڈز کو 5 ارب سے 8 ارب کر دیا. تو الحمدللہ فائنینشلی ہم کافی اسٹیبل ہیں. Great, that's great news. Zohar Sahib, Allah bless you. تھینک یو.